أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरत नूर सूरत अनज़लनाहा व फ़रदनाहा व अनज़लना फ़ीहा आयातिम बय्यिनातिन लअल्लकुम तज़क्करून अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़ज्लिदू कुल्ल वाहिदिम मिनहुमा मिअत जल्दह वला तअख़ुज़कुम बिहिमा रअफ़तुन फ़ी दीनिल्लाहि इन कुंतुम तुअमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आख़िर वलियशहद अज़ाबहुमा ताइफ़तुम मिनल मुअमिनीन वलियशहद अज़ाबहुमा ताइफ़तुम मिनल मुअमिनीन अज़्ज़ानी ला यंकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन वज़्ज़ानियतु ला यंकिहुहा इल्ला ज़ानिन औ मुशरिकुन व हुर्रिम ज़ालिका अलल मुअमिनीन वल्लज़ीन यरमूनल मुहसनाति सुम्म लम यअतू बिअरबाति शुहदाअ फ़ज्लिदूहुम 80 जल्दह वला तक़बलू लहुम शहादतन अबदा व उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून इल्लल्लज़ीन ताबू मिन बादि ज़ालिका व अस्लहू फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम वल्लज़ीन यरमून अज़वाजहुम वलम यकुन लहुम शुहदाअ इल्ला अनफुसुहुम फ़शहादतु अहदिहिम अर्बअु शहादातिन बिल्लाह इन्नहु लमिनस्सादिक़ीन वल ख़ामिसतु अन्न लअनतल्लाहि अलैहि इन कान मिनल काज़िबीन व यदरअु अन्हल अज़ाब अन तशहद अर्बअ शहादातिन बिल्लाह इन्नहु लमिनल काज़िबीन वल ख़ामिसतु अन्न ग़ज़बल्लाहि अलैहा इन कान मिनस्सादिक़ीन वलौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु व अन्नल्लाह तव्वाबुन हकीम। सूरत नूर सूरत के कुल 9 रुकू हैं। इसी तरह इसके साथ मिलती जुलती दूसरी सूरत सूरतुल अहज़ाब है, उसके भी 9 रुकू हैं। सूरतुन नूर मदनी सूरत है, मदीना पाक में नाज़िल हुई है। सूरतुन नूर से पहले सूरह यूनुस से लेकर सूरतुल मोमिनून तक 14 सूरतें सारी की सारी मक्की सूरतें हैं। ये मदनी सूरत है। इसके बाद फिर मक्की सूरतें हैं और फिर सूरत अल अहज़ाब। ये दोनों सूरतें आपस में मिलती जुलती हैं। सूरत अहज़ाब पहले नाज़िल हुई सन 5 हिजरी में, लेकिन वो आगे जाकर 21वें और 22वें पारे में। ये सूरतुन नूर सन 6 हिजरी में नाज़िल हुई। इसके अंदर मुआशरती मसाइल हैं और इन दोनों सूरतों में जो अहम तरीन आयत है वो है आयत नंबर 35। सूरतुन नूर में आयत नंबर 35 जो है वो ईमान इस्लाम के हवाले से
जामे तरीन आयत है और हू बहू यही नंबर सूरत अहज़ाब में आयत नंबर 35, बड़ी जामे तरीन आयात हैं। इस सूरह मुबारका में एक बड़ा वाक़या इफ़क बयान हुआ है, उसका तज़किरा तो दूसरे रुकू में होगा सूरह नूर के। तो अज़ीज़ भाइयों, ये लफ्ज़ तो आपने सुना ही है, रोशन ख़याली। तो असल रोशन ख़याली वो है जो सूरह नूर में है। और मरवी है कि सूरह नूर ख़वातीन को तालीम दी जाए ज़्यादातर, इसलिए कि मसाइल ऐसे हैं। सूरतुन अंज़लनाहा, ये सूरत है, हमने इसको उतारा। ये अंदाज़ ऐसा है कि पूरे कुरान पाक में सिर्फ़ सूरत नूर के शुरू में है सूरत है। वैसे तो सारी सूरतें ही अल्लाह पाक ने उतारी हैं, लेकिन ख़ास कर सूरत नूर, इसकी निस्बत रब्बे कायनात ने अपनी तरफ फरमाई, अंज़लनाहा, हमने इसको उतारा है। व फ़रज़नाहा, और हमने फ़र्ज़ किया है इसको। इसके अंदर जो मसाइल आएंगे, अहकामात, वो कोई सुन्नत नफल नहीं है, बल्कि फ़र्ज़ है, वाजिब और लाज़म है। व अंज़लना फ़ीहा आयातिम बय्यिनात, और हमने उतारी इसमें आयतें रोशन, बड़ी रोशन ख़याली। असल वो है जो सूरत नूर की आयात करीमात में है। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़जलिदू कुल्ल वाहिदिम मिनहुमा मिअत जल्दा। इस सूरह मुबारक के पहले रुकू में काफ़ी अल्लाह ताला की हद्दों का बयान है, हुदूदुल्लाह। अज़्ज़ानिया तो ज़िना करने वाली औरत, वज़्ज़ानी और ज़िना करने वाला मर्द। अब आप देख रहे हैं कि पहला जो सीगा है वो है अज़्ज़ानिया, तो मुअन्नस का औरत, ज़िना करने वाली औरत, वज़्ज़ानी और ज़िना करने वाला मर्द। औरत का लफ्ज़ पहले आया है मुअन्नस का, इसलिए कि ज़्यादातर सिलसिला इनमें पाया जाता है, इसलिए नाम पहले आ गया। अज़्ज़ानिया तो मर्द का नाम बाद में आया है, वज़्ज़ानी ज़िना करने वाला मर्द। फ़जलिदू कुल्ल वाहिदिम मिनहुमा मिअत जल्दा, पस मारो उन दोनों में से हर एक को 100 कोड़े। ये सज़ा है जो गैर शादीशुदा मर्द है, औरत है, बदकारी करते हैं, उनकी ये सज़ा है। वला तअख़ुज़कुम बिहिमा रअफ़तुन फ़ी दीनिल्लाह, और ना पकड़े तुम्हें उन दोनों के साथ नरमी, फ़ी दीनिल्लाह, अल्लाह के दीन में नरमी नहीं करनी कि चलो माफ़ कर दें, तरस खाएं, नहीं, इन पर ना नरमी ना तरस। इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाह, अगर तुम ईमान रखते हो अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, वल यशहद अज़ाबहुमा, और मौजूद हों, हाज़िर हों इन दोनों की सज़ा के वक़्त, ताइफ़तुम मिनल मुमिनीन, मोमिनों की एक जमात, एक कह के अंदर बंद करके सज़ा दे दें। शरीयत का ये तकाज़ा नहीं। अगर एक कातिल है, उसको फांसी देनी है तो अंदर उसको फांसी दे दें, शरीयत का ये नहीं तकाज़ा, बल्कि सरेआम किसी चौक में, चौरस्ते में और मेन जगह पर, ताकि लोग देखें और उससे इबरत हासिल करें। ये भी शरीयत का हुक्म है। वल यशहद अज़ाबहुमा,
طائفۃ من المؤمنین، مومنوں کی ایک جماعت سزا کے وقت موجود ہو تاکہ معاشرے میں عبرت ہو، نشان عبرت بن جائیں۔ اندر بند کر کے جو سزا دیں اس کا وہ نتیجہ نہیں نکلتا جو اللہ تعالیٰ کی کتاب نے بتایا ہے۔ طائفۃ من المؤمنین۔ اب حدیث پاک ہے صحیح مسلم شریف میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا فرمان ہے، خذوا عنی خذوا عنی قد جعل اللہ لہن سبیلا، البکر بالبکر جلد مئۃ ونفی سنۃ والثیب بالثیب جلد مئۃ والرجم۔ صحیح مسلم کتاب الحدود حدیث نمبر 1690۔ مجھ سے دین کے احکام لے لو، مجھ سے دین کے احکام لے لو۔ اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں کے لیے سبیل پیدا فرما دی، کنواری کے ساتھ زنا کرے تو ان کے لیے 100 کوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی، 1 سال کی جلا وطنی، اور شادی شدہ کے ساتھ زنا کرے تو ان کے لیے 100 کوڑے اور سنگسار، رجم کر دیا جائے۔ الرجم سنگسار، یہی حکم جو رجم کا ہے قرآن کریم سے پہلے بھی آسمانی کتابوں میں موجود ہے۔ چنانچہ حدیث پاک میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ یہودی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے آپ سے ذکر کیا کہ ان کے ایک مرد اور ایک عورت نے زنا کیا ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما تجدون فی التوراۃ فی شان الرجم، تم تورات میں رجم کے متعلق کیا رائے پاتے ہو، کیا وہاں حکم ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم انہیں ذلیل کرتے ہیں، کوڑے مارتے ہیں، منہ کالا کرتے ہیں، گدھے پہ بٹھاتے ہیں۔ انہوں نے بات بتانے میں خیانت کی۔ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے یہود میں بہت بڑے عالم رہ چکے تھے، انہوں نے کہا یہودیوں کو تم نے جھوٹ کہا ہے، جھوٹ کہتے ہو، تورات میں رجم یقیناً موجود ہے۔ چنانچہ وہ تورات لائے اور اسے کھولا تو ان میں سے ایک شخص نے رجم کی آیت پر ہاتھ رکھ دیا اور جو اس سے پہلے اور بعد میں تھا اس کی تلاوت کر دی۔ عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے کہا، ہاتھ اٹھا، ارفع یدک، ہاتھ اٹھا۔ اس نے ہاتھ اٹھایا تو اس میں رجم کی آیت موجود تھی۔ کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے سچ کہا ہے، اس میں یعنی ہماری کتاب میں رجم کی آیت موجود ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے متعلق حکم دیا اور دونوں کو سنگسار کر دیا گیا۔ اگر اسلامی حکومت میں کوئی غیر مسلم اس برائی کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کی بھی سزا یہی ہے۔ اگر شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کر دیا جائے، سنگسار کر دیا جائے۔ اگر غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی۔ صحیح البخاری کتاب الحدود حدیث نمبر 6841۔ عزیز بھائیو، یہ بہت بڑا فتنہ ہے عورت کا۔ صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، ما ترکت بعدی فتنۃ اضر علی الرجال من النساء، میں نے اپنے بعد عورتوں سے بڑا کوئی فتنہ نہیں چھوڑا۔ مردوں کے لیے سب سے بڑا فتنہ عورت کا ہے۔ صحیح البخاری کتاب النکاح حدیث نمبر 5096۔ تو یہاں پر اللہ پاک نے ایک حد بیان فرمائی، 100 کوڑا قرآن کریم میں، یہ اس کی ہے جو غیر شادی شدہ ہے، اور جو شادی شدہ ہے اس کی سزا احادیث میں ہے۔ احادیث بھی مستقل شریعت کا ایک ماخذ ہیں، اور اس سے پہلے کچھ ایسی آیات کریمات ہیں کہ جن کی تلاوت تو منسوخ ہے،
कुरान पाक में उनकी तिलावत नहीं है, लेकिन हुक्म उनका मौजूद है। उनमें से एक ये आयत है रजम वाली, ये आयत करीमा कुरान पाक में मौजूद थी, अब इसका हुक्म बाकी है हदीस पाक में, लेकिन उसकी तिलावत को ख़त्म कर दिया गया है। ये मनसूख की एक किस्म है कि तिलावत नहीं होती और हुक्म जो है वो मौजूद होता है। कुछ आयात करीमात ऐसी हैं जिनकी तिलावत मौजूद होती है लेकिन हुक्म नहीं होता। ये दो किस्में हैं। दोनों किस्में अल्लाह ताला की किताब के अंदर मौजूद हैं। तो ये हुक्म अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने पहले अदियान के अंदर भी कायम किया और यहाँ पर भी, और इसलिए ताकि मुआशरे में बेहयाई का कला कमा हो और इसको ख़त्म कर दिया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी मुबारक में इस हद को कायम किया और आपने ऐलान फरमाया, अल्लाहुम्मा इन्नी अव्वलो मन अहया अमरा का, या अल्लाह मैं पहला तेरा बंदा हूँ जिसने तेरे इस हुक्म को ज़िंदा किया है। इस अमातु जब लोगों ने इस हुक्म को ख़त्म कर दिया था, रजम को, आपने पूछा यहूदियों से कि तुमने ये काम क्यों किया है, जब तौरात में मौजूद है, रजम को ख़त्म क्यों किया है? तो कहने लगे ये बुराई हमारे अशराफ में, बड़े तबके में ज़्यादा हो गई थी और उनको सज़ा देना मुश्किल थी, और ऐसा होता कि जब आम लोग ये जुर्म करते उनको सज़ा दे दी जाती, और जो बड़े लोग हैं उनको सज़ा देने में दुश्वारी थी। इसलिए हमने रजम की जो सज़ा है इसको तब्दील किया और कहा कि बस मुंह काला कर दें और चंद जूते लगा दें, बस यही काफ़ी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मिंबर पर इस बात का ऐलान फरमाया, इन्नल्लाह बासा मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल हक़ व अनज़ला अलैहिल किताब फ़काना मिम्मा अनज़लल्लाहु आयतुर रजम फ़क़रअनाहा व अक़लनाहा व वअयनाहा। अल्लाह ताला ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ देकर भेजा और आप पर किताब नाज़िल फरमाई, तो अल्लाह ताला ने आप पर जो कुछ नाज़िल फरमाया उसमें रजम की आयत भी थी। हमने उसे पढ़ा, समझा और याद किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजम किया और आपके बाद हमने भी रजम किया। मैं डरता हूँ कि अगर लोगों पर लंबा ज़माना गुज़र गया तो कोई कहने वाला कहे कि अल्लाह की कसम हम अल्लाह की किताब में रजम को नहीं पाते, तो वो इस फरीज़ा को तर्क करने की वजह से गुमराह हो जाएंगे जो अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाया। रजम अल्लाह की किताब में हक़ है उस शख्स पर जो शादीशुदा हो, मर्द हो या औरत, जब दलील कायम हो जाए या हमल हो जाए या इतराफ़ हो जाए। तीन तरीके बताए गए, या तो दलील हो जाए, 4 गवाह, या हमल हो जाए, या मुजरम खुद इतराफ़ कर ले। सहीहुल बुखारी किताबुल हुदूद हदीस नंबर 6830। अस्सानी ला यंकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिका, ज़ानी नहीं निकाह करता, निकाह की रग़बत नहीं रखता, इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिका, मगर बदकार औरत से या किसी मुशरिका औरत से। ये रग़बत का बयान है कि जो बदकार मर्द है उसकी रग़बत भी बदकार औरत या मुशरिका औरत की तरफ होती है, और ये दोनों लफ्ज़ इकट्ठे आए हैं ज़ानियतन और मुशरिकतन, इसलिए कि ज़िना करने वाला एक जगह पर नहीं ठहरता, ना औरत ज़ानिया एक जगह पर रुकती है। इस तरह शिरक करने वाला एक दर पे नहीं रुकता, इसलिए ये दोनों लफ्ज़ इकट्ठे आए हैं। ज़ानी मर्द
نہیں نکاح کرتا یعنی نکاح کی رغبت نہیں رکھتا مگر زانیہ عورت سے یا مشرکہ سے، والزانیۃ لا ینکحها، اور زانیہ عورت نہیں نکاح کرتا اس سے، نکاح کی رغبت نہیں رکھتا، الا زان او مشرک، مگر زنا کرنے والا مرد یا شرک کرنے والا مرد، وحرم ذلک علی المؤمنین، اور حرام کیا گیا ذالکا، یہ ذالکا سے مراد عقد نکاح، نکاح کرنا حرام ہے زانیہ عورت سے، علی المؤمنین، ایمان والوں پر۔ جب پتہ چل گیا ہے کہ فلاں بدکار ہے، مرد ہے، عورت ہے، تو مومن پھر اس طرح نکاح نہیں کرتا، نہ ہی اپنی بیٹی بہن کا رشتہ دیتا ہے، کیونکہ یہ حرام ہے۔ وحرم ذالک علی المؤمنین، اور یہ حرام کیا گیا ہے بدکار سے نکاح کرنا ایمان والوں پر۔ لوگ کہتے ہیں نا کہ فلاں لوگ ہیں انہوں نے برائی کی ہے، چلو ان کا نکاح ہی کر دو۔ بھائی نکاح کیسے ہوگا؟ نکاح کے لیے یہ شرط ہے کہ مرد بھی پاک ہو، عورت بھی پاک ہو۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں نا، انہوں نے برائی کی ہے چلو نکاح ہی کر دو۔ وحرم ذالک علی المؤمنین، اور حرام کر دیا گیا یہ نکاح کرنا ایمان والوں پر۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک بڑا تفصیلی واقعہ ہے۔ حضرت مرثد بن ابی مرثد رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو چکے تھے، صحابی رسول تھے، اور قیدی اٹھا کر لایا کرتے تھے مکہ پاک سے۔ ایک دفعہ قیدی اٹھانے گئے تو ایک عورت تھی پرانے زمانے میں، ان سے تعلق تھے، اناک نام تھا، آ گئی، کہنے لگی آؤ آج ہمارے پاس رات گزارو۔ تو حضرت مرثد رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہو چکے تھے، کہنے لگے یہ ہو نہیں سکتا، اور اللہ پاک نے اس برائی کو حرام قرار دیا ہے۔ چنانچہ قیدی اٹھایا، فرماتے ہیں وہ قیدی بڑا بھاری جسم والا تھا، بڑی مشکل سے میں اٹھا کر لایا۔ اس عورت نے شور بھی کیا کہ یہ ہے تمہارا چور جو تمہارے قیدی چرا کے لے جاتا ہے۔ لوگ میرے پیچھے بھی دوڑے اور 8 آدمی تھے، لیکن اللہ پاک نے میری حفاظت فرمائی اور میں قیدی کو اٹھاتا رکھتا بڑی مشکل سے چلتا مدینہ پاک پہنچ گیا۔ مدینہ شریف میں پہنچا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی، اے اللہ کے نبی میں اناک سے نکاح کر لوں اس عورت سے؟ آپ خاموش رہے، 1 بار 2 بار آپ ابھی خاموش ہی تھے، اللہ پاک نے یہ آیت کریمہ نازل فرما دی اور اس میں یہ حکم آ گیا وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، ایمان والوں کے لیے یہ حرام ہے، ایسا نکاح ہو سکتا ہی نہیں۔ چنانچہ حضرت مرثد بن ابی مرثد رضی اللہ تعالی عنہ اس بات سے بالکل رک گئے۔ جامع ترمذی کتاب و تفسیر القرآن حدیث نمبر 3177، اسی طرح سنن نسائی میں، سنن ابی داود میں اور دوسری حدیث کی کتابوں میں حضرت مرثد رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ واقعہ موجود ہے۔ اب ایک اور حد ہے، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، اور وہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں، تہمت لگاتے ہیں المحصنات پاک عورتوں پر، پاک دامن عورتوں پر، پھر نہیں لاتے بأربعة شہداء 4 گواہ، فجلدوہم 80 جلدہ، پس مارو ان کو 80 کوڑے۔ یہ حد قذف ہے، اور کسی پہ بہتان لگانا یہ کبیرہ گناہ ہے۔ وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، عزیز بھائیو ایسے آدمی کی سزا 3 حصوں پر تقسیم ہے۔ پہلی سزا اس کو 80 کوڑے لگاؤ۔ نمبر 2، وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، اور مت قبول کرو ان کے لیے گواہی کبھی بھی۔
یہ ہو گئے مردود الشہادہ، ان کی گواہی مردود ہے، یہ دوسری سزا ہے۔ نمبر 3 وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہی لوگ نافرمان ہیں۔ یہ تیسری سزا ہے کہ یہ مومن نہیں، مسلم نہیں، بلکہ فاسق ہیں، نافرمان ہیں۔ اگر ایک شخص نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ فلاں مرد ہے، فلاں عورت ہے، وہ برائی کر رہے ہیں، بدکاری کر رہے ہیں، اس کے پاس اگلے 3 آدمی نہیں ہیں، تو شریعت کیا کہتی ہے؟ یہ خاموش ہو جائے، اس برائی کا چرچا نہ کرے۔ اگر وہ اس کا ذکر کرتا ہے تو یہ بھی برائی کی مدد کرتا ہے، اس سے بدکاری پھیلتی ہے، اس کو ہوا ملتی ہے۔ اگر وہ برائی دبی ہوئی ہے اور اس کو دبا ہوا ہی رہنے دیں، اس کو نیچے رہنے دیں۔ اگر اس کے پاس مزید 3 افراد نہیں ہیں گواہی کے لیے، تو شریعت کا تقاضا یہ ہے یہ خاموش رہے، اس کا چرچا نہ کرے۔ چرچا کرنے سے بدکاری پھیلتی ہے، چرچا ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک نے اس کا یہ طریقہ اور ایک نظام قائم فرمایا ہے۔ عزیز بھائیو، شرک کتنا بڑا گناہ ہے، بہت سب سے بڑا گناہ ہے، اکبر الکبائر۔ اور کسی شخص کو کہنا کہ یہ آدمی مشرک ہے، یہ سب سے بڑا فتویٰ ہے۔ ہرگز آپ کو، عوام کو یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ کسی شخص کو مشرک کہتے پھرے۔ گناہ بڑا ہے تو فتویٰ بھی بہت بڑا ہے، یہ اہل علم کا کام ہے، آپ کا نہیں ہے۔ اس طرح یہ آدمی جو برائی میں مبتلا ہے، ایک آدمی نے آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، باقی 3 نہیں ہیں، چپ ہو جا، خاموش ہو جا۔ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اس کے بعد اور اصلاح کی، تو بے شک اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ إِلَّا أَنفُسُهُمْ، اب یہ آ گیا لعان کا مسئلہ۔ اور وہ لوگ جو تہمت لگائیں اپنی بیویوں پر اور نہیں ان کے لیے کوئی گواہ، الا انفسہم، مگر وہ خود ہی، فشہادت احدہم، پس ان میں سے ایک کی گواہی، 4 شہادات باللہ، 4 گواہیاں، وہ خود 4 مرتبہ قسم کھائے کہ میری عورت بدکار ہے۔ انہ لمن الصادقین، بے شک وہ سچوں سے ہے۔ والخامسۃ، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے گا، ان لعنت اللہ علیہ، بے شک اللہ کی لعنت ہو اس پر، ان کان من الکاذبین، اگر وہ جھوٹوں سے ہے۔ وَيَدْرَوْ عَنْهَا الْعَذَابَ، اور دور کرے گا، ہٹائے گا اس عورت سے عذاب کو، سزا کو۔ ان تشہد 4 شہادات باللہ، وہ گواہی دے، 4 مرتبہ گواہی دینا، اللہ پاک کے نام کی قسم کھائے، انہ لمن الکاذبین، بے شک وہ جھوٹوں سے ہے، خامد اس کا جھوٹا ہے۔ والخامسۃ، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے، ان غضب اللہ علیہ، بے شک اللہ کا غضب ہو اس پر، ان کان من الصادقین، اگر وہ سچوں سے ہے، اگر وہ خامد سچوں سے ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو۔ یہ بیوی خامد کا مسئلہ ہے، عام لوگوں سے ہٹ کر ہے، اس کو کہتے ہیں لعان۔ اگر دیکھ لیا اپنی آنکھوں سے بدکاری کرتے ہوئے، تو 4 مرتبہ قسم کھا کے کہ اس نے یہ برا فعل کیا ہے، اور 5ویں مرتبہ لعنت، اس سے لکھنا ہے لعان۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہیں، جدا ہیں، وہ اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، اور اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی، وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہت زیادہ توبہ قبول فرمانے والا، بہت زیادہ حکمت والا ہے، کمال حکمت والا ہے۔ اللہ پاک نے یہ جو بیوی خامد کے سلسلے میں آسانی رکھی ہے،
لیان والا مسئلہ، اب وہ کہاں سے 4 گواہ لائے، اگر نہیں لاتا تو کس طرح بے غیرتی کی زندگی بسر کرے، اس لیے اس کا یہ حل شریعت نے نکالا۔ اللہ پاک کی حکمت نے، اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔